ساتھ ہی نا آپ کو اہم خبر دیں گے. لاہور میں وکیل رہنماؤں کی گرفتاری کے حکم پر وکلا نے قانون ہاتھ میں لے لیا ہے. پولیس کی جانب سے آنسو گیس کی شیلنگ اور واٹر کینن کا استعمال, جبکہ وکلا نے پولیس پر جوابی پتھراؤ کیا. مال روڈ میدان جنگ بن گیا. مشتر وکیل ہائی کورٹ کی عمارت پر چڑھ گئے, عدالت کا مرکزی دروازہ توڑ دیا. وکلا نے ہائی کورٹ کے احاطے میں بھی داخل ہونے کی کوشش کی. لاہور ہائی کورٹ نے ملتان بینچ کے ججز سے بدتمیزی کے معاملے پر ملتان بار کے صدر اور سیکریٹری کے لائسنس معطل کر کے دونوں وکلا کو کل گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے. قبل ازیں لاہور ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے ملتان بینچ کے ججز سے وکلا کے بدتمیزی کے معاملے پر کیس کی سماعت کی. لارجر بینچ نے ملتان بینچ کے صدر شیر زمان قریشی اور سیکریٹری قیصر عباس کے لائسنس معطل کر دیے ہیں. عدالت نے دونوں وکلا کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کرتے ہوئے آر پی او ملتان کو حکم دیا کہ دونوں وکلا کو کل عدالت پیش کیا جائے. عدالت نے قرار دیا دونوں وکلا پنجاب کی کسی بھی عدالت میں بطور وکیل پیش نہیں ہو سکتے. سماعت سے قبل ہائی کورٹ میں رینجرز بھی تعینات کی گئی, جبکہ پولیس کی بھاری نفری بھی موجود تھی.